بسم الله الرحمن الرحیم حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا وجود و بقا میرے صحابہ اکرام کی حفاظت اور امن و سلامتی کا ذریعہ ہے، اور میرے صحابہ اکرام کا وجود میری امت کے امن و امان اور سلامتی کا ذریعہ ہے۔ میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد صحابہ پر وہ حوادث پیش آئیں گے جن کے بارے میں میں آگاہ کر چکا ہوں، اور صحابہ کے دنیا سے ختم ہو جانے کے بعد پوری امت ان خطرات سے دوچار ہوگی جن سے میں آگاہ کر چکا ہوں۔ صحیح مسلم۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اس کی شرح میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خطرات سے آگاہ فرمایا تھا وہ واقع ہوئے، اور آپ کے بعد صحابہ اکرام کی جماعت میں اختلاف رائے اور اس کے نتیجے میں قتل و قتال اور فتنوں کا ظہور ہوا۔ اسی طرح صحابہ اکرام کی جماعت کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد بدعات کا ظہور ہوا، اور ان دینی فتنوں اور حوادث کا وقوع ہوا جس کی نشاندہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی تھی۔